बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 26 मई बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज अहम समाअत हो रही है और इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ अभी तक समाअत जारी है, क्योंकि समाअत इतनी अहम है। मैंने चाहा कि आपके साथ जो पहला हिस्सा है ECLs के जो रूल्स तरमीम की गई है, जिस तरीके से शहबाज शरीफ ने अपना नाम ECL से निकाला है, जिस तरीके से अपने भाई नवाज़ शरीफ का निकाला है, जिस तरीके से मरीम नवाज़ का नाम निकाला गया है, तो ये एक तमाशा बन गया था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 5 रुकनी बेंच है, तहकीकाती जो इदारे हैं उसमें हकूमती शख्सियात के असर व रसूख का और अपने केसेस पर असर अंदाज होने का ये केस था, जिस पर जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी साहब की ख़त पर ये अहम नोटिस लिया गया था। आज खुद नोटिस था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से। सुप्रीम कोर्ट ने अपना जो पहला फ़ैसला था उसमें यह हुक्म फरमाया था कि कोई तकर्री और तबादले नहीं किए जाएंगे नैब में, और ना FIA में किए जाएंगे इन केसेस से हवाले, ना इन केसेस को वापस लिया जाएगा और ना ही इन केसेस का जो रिकॉर्ड है उसको महफूज किया जाएगा, और हर हाल में उस महफूज रिकॉर्ड की अदालत में रिपोर्ट दी जाएगी। और साथ अदालतों से भी पूछा था कि क्या हालात हैं और केसेस की क्या पोजीशन है। पहला जो आज मामला डिस्कस हुआ वो मामला डिस्कस हुआ जो चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब के सामने, और जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी साहब, जस्टिस एजाजुल हसन साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब, ये 5 रुकनी बेंच है, वो था ECL रूल्स के हवाले से। अदालत को जब ये बात सामने आई कि काबीना अरकान पर करप्शन के इल्ज़ामात हैं, वो ख़ुद कैसे अपने हक़ में रूल्स बदल सकते हैं, ये सवाल उठ गया। और फिर इस पर एक खूबसूरत अदालत के सामने मंज़र पेश हुआ जब नैब ने बताया कि हमें बताया ही नहीं गया और हमारे मुलज़मान का नाम इन्होंने ECL से निकाल दिए और हमें पता ही नहीं है। FIA ने कहा हमें नहीं पता कि कैसे इन्होंने निकाला है, लेकिन क्योंकि रूल्स में तरमीम हो गई और इन्होंने खुद ही नाम निकाल दिए। चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब ने फरमाया कि रिमार्क्स देते हुए कहा कि स्टेटस को से मुतल्लिक जो आर्डर हमने किए वो कायम रहेंगे, जो हमने स्टे ऑर्डर जारी किए हैं स्टेटस को के वो कायम रहेंगे। आप ECL की लिस्ट से मुतल्लिक रिपोर्ट पेश करें। हम चाहते हैं कि कानून की अमलदारी हो, हम एग्जेक्टिव के इख्तियारात में मुदाखलत नहीं करेंगे। हम अभी कोई ऑर्डर नहीं पास कर रहे जिससे जो ये जो मामला है ECL का और जो फ़ैसले किए गए हैं वो कलअदम हो जाएं, लेकिन अगर कोई चीज़ कानून और आइन के मुनाफी होगी तो वो नहीं बचेगी। अदालत ने कहा कि ऐसा कोई शख्स जिसके खिलाफ मुकदमा हो वो मुल्क से बाहर नहीं जाएगा। अब मुकदमा तो शहबाज शरीफ के भी ख़िलाफ़ भी है, मिफ्ता इस्माइल के ख़िलाफ़ है। अदालत ने सारी की सारी हुकूमत को घर बिठा दिया और कहा है कि जिसके खिलाफ मुकदमात होंगे वो मुल्क से बाहर नहीं जाएगा। और हमें FIA की रिपोर्ट के बारे में भी अदालत ने कहा कि FIA ने क्या रिपोर्ट जमा करवाई है। चीफ जस्टिस साहब ने अटार्नी जनरल से सवाल किया कि ECL रूल्स की सेक्शन 2 में कैसे तरमीम की गई, क्या तरमीम करते वक्त मुतल्लिका इदारों से मुशावरत की गई, करप्शन समेत दीगर चीज़ों को निकाल कर रूल्स तब्दील कर दिए गए। जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी साहब ने कहा कि वो लोग कैसे ECL रूल्स बदल सकते हैं जो ख़ुद मुस्तफ़ीद हों, जिन काबीना अरकान पर करप्शन के इल्ज़ामात थे वो ख़ुद कैसे अपने हक़ में रूल्स बदल सकते हैं। यही सवाल अब उठेगा नैब के कवानीन का कि जो 60% नैब ज़दा हैं वो कैसे नैब के कानून में तरमीम कर सकते हैं, ये सवाल उठने वाला है। सुप्रीम कोर्ट ने ECL से निकाले गए नामों पर तशवीश का शदीद तशवीश का इजहार किया। चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि 22 अप्रैल को ECL रूल्स में तब्दीली की गई। हम एग्जेक्टिव के इख्तियारात में मुदाखलत नहीं करेंगे। वो नाम निकाले गए जिन पर करप्शन और टैक्स चोरी के मुकदमात थे। ECL से नाम निकालने के लिए रूल्स तब्दीली का इतलाक माजी से कैसे हो सकता है। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने कहा कि रूल्स तब्दीली पर काबीना से मंजूर किए नोटिफिकेशन में ये लिखा है कि इतलाक माजी से होगा। क्या जब ये रूल्स तब्दील किए गए थे तो उस नोटिफिकेशन में ये लिखा गया था कि आज से पहले जो जिनके नाम ECL में डाले गए उन पर भी ये अप्लाई होगा? कोई रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट आपने किया है, ये कैसे हो गया? अदालत ने कहा कि जिनके नाम निकाले गए इनके तो इन रूल्स की तरमीम से पहले नाम ECL में थे। जस्टिस मज़हर अली अकबर नकवी साहब ने सवाल किया कि रूल्स की तब्दीली से किस किस को फ़ायदा हुआ और मुकदमात का सामना करने वाले वज़रा की जानिब से रूल्स तब्दीली की मंजूरी मफादात का टकराव करार दे दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। अदालत ने कहा कि तफसीलात फराहम करें
کہ کابینہ میں شامل وزیر خود کو الگ کر سکتا تھا، اور اس نے کیوں نہ اپنے آپ کو الگ کیا جب ترمیم ہو رہی تھی جو خود جن کے نام ECL میں تھے؟ تو حضور اگر وہ نام اگر ECL کی جب رولز میں ترمیم ہو رہی تھی اور جو وزراء ECL میں جن کے نام تھے، جن کا انٹرسٹ تھا، وہ خود کو الگ کر لیتے تو پھر کابینہ بچنی کیا تھی؟ وزیر اعظم خود ECL پہ، وزیر داخلہ ECL پہ، تو پھر تو بات ہی ختم ہو گئی تھی۔ عدالت نے کہا کہ تفصیلات فراہم کریں کہ کابینہ میں شامل کن اراکین کو فائدہ پہنچا ان ترمیم سے۔ الزام کا سامنا کرنے والے کابینہ میں شامل وزیر خود کو الگ کر سکتے تھے، لیکن وہ خود بیٹھے رہے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ نیب کا کہنا ہے کہ 174 لوگوں کے نام نکالے گئے اور اس سے قبل ہم سے مشاورت تک نہیں کی گئی، ہمیں بتایا تک نہیں گیا کہ کس کا نام نکالا گیا ہے اور کیوں نکالا گیا ہے، ریزن کیا ہے، بس ہمیں لسٹ آ گئی کہ اب ان کا نام ECL میں نہیں ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے اٹارنی جنرل صاحب کو ہدایت کی کہ ECL رول 2010 کا سیکشن 2 پڑھیں۔ رولز کے مطابق کرپشن، دہشت گردی، ٹیکس نادہندہ اور لون ڈیفالٹر باہر نہیں جا سکتے۔ کابینہ نے کس کے کہنے پر کرپشن اور ٹیکس نادہندگان کے نام ECL سے نکالے ہیں اور رول میں ترمیم کی ہے؟ کیا وفاقی کابینہ نے رولز کی منظوری دی ہے؟ اٹارنی جنرل نے کہا کہ کابینہ کی منظوری کے منٹس میں عدالت میں پیش کر دوں گا۔ جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے استفسار کیا کہ کیا 120 دن بعد از خود نام ECL سے نکل جائے گا؟ اٹارنی جنرل نے کہا کہ 120 دن کا جو 120 دن کا اطلاق ہے وہ ECL میں شامل ہونے کے روز سے ہوگا۔ جس کا نام ECL میں شامل ہوگا وہ 120 دن کے بعد خود بخود نکل جائے گا۔ عدالت نے کہا یہ آپ نے قانون کا مذاق نہیں بنا دیا؟ اٹارنی جنرل نے کہا کہ عدالت نے کہا کہ کابینہ کے ارکان خود اس ترمیم سے مستفید ہوئے۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نے کہا کہ کابینہ ارکان اپنے ذاتی مفاد کے لیے ترمیم کیسے کر سکتی ہے؟ جسٹس منیب اختر صاحب نے کہا کہ معلوم ہے کہ وفاقی وزراء پر ابھی صرف الزامات ہیں، لیکن جو کوئی ضابطۂ اخلاق ہے کہ وزیر ملزم ہو تو متعلقہ فائل اس کے پاس نہ جائے۔ تو ان ضابطۂ اخلاق کا کیا ہوگا کہ اگر کوئی وزیر ملزم ہے تو اس سے ریلیٹڈ جو فائل ہے، یہ ضابطۂ اخلاق ہیں موجود ہیں کہ وہ فائل اس کے پاس نہیں جائے گی، تو جہاں وہ ملزم خود مستفید ہونا چاہتا ہے وہ اپنے نام کیسے رول میں کیسے ترمیم کر سکتا ہے؟ جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے کہا کہ اپنے فائدے کے لیے ملزم رول میں ترمیم نہیں کر سکتا، یہ کھلم کھلا قانون کی خلاف ورزی ہے۔ جسٹس منیب اختر صاحب نے کہا کہ ملزم وزراء کو تو خود ہی ایسے اجلاس میں نہیں بیٹھنا چاہیے تھا جس میں کوئی ایسی ترمیم لائی جا رہی تھی۔ جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے کہا کہ کیا سرکولیشن سمری کے ذریعے ایسی منظوری لی جا سکتی ہے؟ چیف جسٹس صاحب نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ نیب کے مطابق ان سے پوچھے بغیر ملزمان کے نام ECL میں ڈال دیے، جو انتہائی تشویشناک عمل ہے، اور عدالت نے کہا کہ یہ تو پھر قانون کا کھلواڑ ہو گیا۔ ہم نہیں چاہتے کہ ہم ایگزیکٹو کے معاملات میں انٹرفیئر کریں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ جو سارے کے سارے معاملات ہیں یہ آئین اور قانون کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہیں، اور ہم اس پر دیکھیں گے، کیونکہ جب ریاست کے ساتھ مذاق کیا جائے گا تو ہم ان معاملات پہ پھر اپنی طرف سے کارروائیاں کریں گے۔ اب ECL کے حوالے سے دیکھیں، میں آپ کو ابھی سماعت جاری ہے اور FIA کی رپورٹ ہے، بڑی خوبصورت اس پر آج عدالت میں بحث ہو رہی ہے۔ پھر مریم نواز کا وکیل پیش ہوئے، عدالت نے کیسے اسے کک آؤٹ کر دیا ہے، وہ بڑی اہم تفصیل ہے جو میں اس ویلاگ کے بعد، کیونکہ یہ ECL کا بہت اہم تھا، ابھی FIA کی رپورٹ پڑھی جا رہی ہے۔ مریم نواز کے وکیل نے عدالت میں کیا کہا، نیب کے قانون میں ترمیم کا جو معاملہ ہے وہ اس سے اگلے ویلاگ میں جب یہ سماعت مکمل ہو جائے گی۔ عدالت نے ECL کے حوالے سے جو حکم جاری کیا ہے بہت اہم ہے۔ عدالت نے کہا ہے کہ جو سٹیٹس کو ہم نے کیا ہے وہ اپنی جگہ قائم رہے گا، اور عدالت نے کہا ہے کہ ECL کی لسٹ سے متعلق رپورٹ پیش کریں، کابینہ کے کس شخص کا نام نکالا گیا اس کی رپورٹ پیش کریں، اور ہم چاہتے ہیں کہ قانون کی عملداری ہو۔ اس وجہ سے عدالت نے کہا ہم ابھی کوئی ایسا آرڈر پاس نہیں کر رہے کہ جس سے یہ جو آپ نے فیصلے کیے ہیں ECL رولز میں ترمیم کے یہ کالعدم ہو جائیں، لیکن ہم یہ رپورٹ دیکھنے کے بعد ایسے فیصلے کر سکتے ہیں۔ عدالت نے کہا ایسا کوئی شخص جس کے خلاف مقدمہ ہو وہ ملک سے باہر نہیں جائے گا۔ یہ حکم جاری کر دیا ہے آنریبل سپریم کورٹ نے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اٹارنی جنرل صاحب سے کہا ہے کہ جو کابینہ کا اجلاس ہے اس کے منٹس آف دی میٹنگ وہ بھی عدالت میں پیش کریں،
کس نے یہ جو ترمیم ہے یہ پیش کی، کون کون منظوری میں موجود تھا، ان کے خلاف کیا کیا الزامات ہیں، یہ ساری کی ساری رپورٹ عدالت نے طلب کر لی ہے۔ اور اٹارنی جنرل صاحب نے بڑے ہاتھ پاؤں مارے، بڑی چیزوں کی طرف انہوں نے کہا جناب یہ ایگزیکٹو کے معاملات ہیں۔ عدالت نے کہا یہ پورا آپ کا جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے یہ تباہ و برباد ہو جائے گا، ہزاروں لوگ جو کرمنل کیسز میں ملوث تھے، اگر آپ نے کرپشن والے کا بھی نام نکال دینا ہے، وہ بھی ECL میں اس کا نام نہیں ہوگا، ٹیکس نہ دہندگان کا بھی نکال دینا ہے، تو آپ نے تو پورے ملک میں کرپٹ لوگوں کو کلین چٹ دے دی ہے، وہ کرپشن کریں اور ملک سے بھاگ جائیں، پھر ان کو واپس لانا کوئی آسان کام ہے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کیسے کیا گیا ہے؟ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ECL ابھی صرف ایک پارٹ میں نے آپ کو بتایا ہے آج کی سماعت کا، اس پر عدالت نے ECL رولز سے جو مستفید وزراء ہیں ان کی لسٹ بھی مانگ لی ہے، اور عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ کوئی ملک سے باہر نہیں جائے گا، اور عدالت نے کہا ہے کہ جو منٹس آف دی میٹنگ ہیں وہ بھی عدالت میں پیش کریں۔ اور اب اگلی جو سماعت کا احوال ہے، اس سے اگلا جو حصہ ہوگا اس میں FIA کی رپورٹ پڑھی گئی ہے، مریم نواز کا وکیل پیش ہوا ہے، نیب قوانین کے حوالے سے، اور باقی جو چیزیں ہیں انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں اس کے اوپر ہم ڈیٹیل میں بات کریں گے۔ اللہ پاک پاکستان گامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔